آج ایک ایسے لفظ پر روشنی ڈالیں گے جو عوام میں اتنا استعمال نہیں ہوتا جتنا خواص میں ہوتا ہے، اور خواص ہی اس میں غچہ کھا جاتے ہیں اور اکثر غلطی کر جاتے ہیں۔ میں بھی دور جاہلیت میں اسے ماجون کے وزن پر مانون بولا کرتا تھا۔ آئیے اس پیچیدہ لفظ کی گرہ کھولتے ہیں۔ مؤنون، مؤنون، مؤنون کے معنی ہیں عنوان کیا گیا، نامزد کیا ہوا، ڈیڈیکیٹڈ۔ مؤنون کرنا، مؤنون ہونا، کتاب، دیوان وغیرہ کسی دوست یا بزرگ یا کسی شخص کے نام انتساب کرنا۔ ٹو ڈیڈیکیٹ اے بک ٹو سم ون۔ اب ہمارے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ اگر ہم کسی تقریب میں یا کسی کتاب کی رسم اجرا میں یہ لفظ استعمال کریں اور اسے مانون کی بجائے مؤنون کہیں تو ممکن ہے کہ لوگ ہماری طرف پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھیں، ہماری علمی استعداد پر شبہ ہو انہیں، اور ممکن ہے ہماری دماغی حالت پر بھی شک ہو اگر پہلے سے نہ ہو تو۔ خیر، نیوز چینل کے اینکرز صحیح کو غلط بول سکتے ہیں، تو ہمیں بھی صحیح کو صحیح بولنا چاہیے۔ یوسف ناظم کے مضمون انتساب سے اقتباس، جس میں یہ لفظ مؤنون استعمال ہوا ہے، اور انتساب بھی کثرت سے استعمال ہوا ہے۔ ادب میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کی نوعیت غیر قانونی نہ صحیح مشتبہ ضرور ہے، انہیں میں سے ایک انتساب ہے۔ انتساب نہ تو کوئی صنف ادب ہے نہ ادب کی کوئی شاخ، شاخ سانہ ضرور ہے۔ اردو میں انتساب کو آئے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں گزرا، یہ دور مغلیہ کے بعد کی چیز معلوم ہوتی ہے۔ بہت زیادہ قدیم ہوتی تو اب تک متروک ہو جاتی، متروک نہ ہوتی تو مکروہات میں ضرور شمار ہونے لگتی۔ آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے اچھے دن دیکھے تھے، ان دنوں انتساب نہیں ہوا کرتا تھا، لوگ خوشی خوشی کتابیں پڑھا کرتے تھے، اس زمانے میں کتابیں تھی بھی کم۔ انتساب کی تحریک پڑھے لکھے لوگوں کی اجازت بلکہ ان کے علم و اطلاع کے بغیر اچانک شروع ہوئی، اور جب یہ شروع ہوئی اس وقت کسی کے ذہن میں یہ خیال بھی نہ آیا کہ آگے چل کر یہ اتنی خطرناک صورت اختیار کرے گی کہ صرف انتساب کی خاطر کتابیں لکھی جانے لگیں گی اور ان کے شائع کیے جانے کے لیے متعلقہ لوگ جان کی بازی لگا دیں گے۔ ادب کے نصاب میں انتساب اگرچہ اختیاری مضمون ہے، لیکن بے انتساب کتاب اس موسیقار کی طرح ہوتی ہے جو سر میں نہ ہو۔ آج بھی اکثر کتابیں یوں ہی چھپ جاتی ہیں، یوں ہی سے مراد ایسی جن میں صفحہ انتساب نہیں ہوتا۔ یہ بھی کوئی بات ہوئی، صفحہ انتساب موجود نہ ہو تو قاری کے ذہن میں پہلی بات یہ آتی ہے کہ مصنف میں قوت فیصلہ کا فقدان ہے۔ یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ اپنی تصنیف لطیف کو کسی کے نام مؤنون، اپنی تصنیف لطیف کو کسی کے نام مؤنون نہ کر کے مصنف نے کسی کا حق غصب کیا ہے، لیکن اسے تساہل تو کہا ہی جا سکتا ہے۔